एक आयत है बड़ी खूबसूरत, और वो आयत है आले इमरान की आयत नंबर 18। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं शाहिदल्लाहु अन्नाहु ला इलाहा इल्लाहु। अल्लाह ताला, अब इसमें ना इस आयत पे आप गौर करना है, मैं आपको बता रही हूँ और गौर से सुने। शाहिदल्लाहु, अल्लाह खुद गवाह है। अब इतनी बड़ी, पहले अल्लाह ने कहा मैं गवाह हूं। शाहिदल्लाहु, अल्लाह गवाह, इन्नाहु ला इलाहा इल्लाहु, फरिश्ते वल मलाइकातु व उलुल इल्मी, ये लोग, एक तो अल्लाह, उसके बाद फरिश्ते, उसके बाद इल्म वाले, तीन अल्लाह तबारक व तआला ने लोग चुने, और इतने बड़े बड़े लोग चुने हैं कि भाई ये गवाही दे रहे हैं। एक तो मैं खुद, फिर मेरे फरिश्ते, फिर सारे इल्म वाले। कोई जाहिल ही होगा जो कहेगा अल्लाह के सिवा भी किसी और की पूजा करो। इल्म जिसके पास है ना, और इल्म सबसे पहले अल्लाह के बाद फरिश्तों के पास, चलो फरिश्तों की तो एक अलग बात है, पैगंबरों के पास, सबके पास, उसके बाद एक के बाद दीगर, जितना भी इल्म है ना अल्लाह ने, लेकिन अल्लाह, सारा इल्म अल्लाह की तरफ है। अल्लाह ने कहा देखो मैं अल्लाह, मेरे फरिश्ते, मेरे इल्म वाले सब ये गवाही देते हैं अन्नाहु ला इलाहा इल्लाहु, बेशक अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, सिर्फ उसी की इबादत करो। ला इलाहा इल्लाहु वल अजीजुल हकीम। यहां पर फिर ये कह दिया कि देखो उसका, फिर कहा ला इलाहा इल्लाहु वल, साथ ला इलाहा इल्ला जरूर कहना है कि कोई माबूद नहीं, और वो क्या है, वो है अजीजुल हकीम, वो गालिब है, हिकमत वाला है। उसकी ना हिकमतों को तुम जान सकते हो, उसके इल्म को नहीं तुम जान सकते। जो चीज तुम्हें नहीं मिली बहुत कीमती, तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम्हें क्यों नहीं मिली, वो कितनी नुकसानदेह थी तुम्हारे लिए, ये हिकमत सिर्फ अल्लाह जानता है। और जब कभी ऐसा हो तो कह दिया करो कि वो हिकमतों वाला खूब जानता है कि मुझे ये सब क्यों नहीं मिला जो मैंने इतनी कोशिश की और पा के भी खो दिया। तो ये वो हिकमत वाला खुदा जानता है कि ये क्या था। तो क्या है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि पानी का सोचो, उस रब का सोचो कि जिसने जमीनों आसमान तुम्हारे लिए बना दी। मैं ना बार बार ये चीज मेरे ज़हन में आती है कि देखो एक इंसान एक घर बना के ना, माँ या बाप पूरी नस्लों को जताते हैं, तुम्हें ये घर नहीं दिया बना के हमने, तुम्हारे लिए हमने ये नहीं किया, और उनके वो घर नहीं अपना भूलते भाई, क्योंकि उन्होंने बनाया है, बड़ी मेहनत से बनाया। तो भाई रब क्यों ना कहे कि ये जमीनों आसमान की मिसाल देखो, कोई है कोई इस तरह की चीज बना सके। एक जगह अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं अच्छा अपने ना मबूदों में से ना किसी एक मबूद से ये पूछ लो कि उसने कोई चीज बनाई हो तो मुझे बता दे, कोई चीज, चलो कुछ भी नहीं बनाया, फिर तुम उसकी पूजा क्यों करते हो। साइंसदान है, वो सिर्फ पानी ये आसमान से कैसे उतरता है, हवाएं इसको कैसे बुखारात की सूरत में दोबारा उठाती हैं, हवाएं इसको लेके उड़ती हैं, बादल भरे हुए पानी से लिए पानी को फिरते हैं, फिर जिस जगह अल्लाह का हुक्म होता है वहां वो बादल फट जाता है या बरसाता है। सिर्फ ये तहकीक की जाती है और इसी पे फख्र महसूस किया जाता है कि हमें ये चीजें मालूम हो गई। और ये सारी चीजें कर कौन रहा है, वो हस्ती, वो कैसे हवाओं को भेजता है, वो हवाएं पानी के बुखारात को उठाती हैं, बोझल होके जाती हैं, बादल बनते हैं, उसमें पानी हो, बर्फ हो, ओले हो। आपको पता है ओलों के पहाड़ है ऊपर, पानी के पहाड़ है ऊपर, फिर उनमें से वो बादल लेके चल पड़ता है और इतना वजन होता है उसके अंदर, लेकिन उस जगह पे जाके वो बरसता है जिस जगह हुक्म इलाही होता है। और ये सिर्फ हम तहकीक कर रहे हैं, तहकीक करने वाले, और वो इस चीज पे फख्र कर रहे हैं कि फलां जगह पे बारिश होगी और इतनी होगी, बिजली चमकेगी, बादल गरजेंगे, इतनी बारिश होगी, इतने इतने पॉइंट बारिश होगी। और लेकिन करेगा कौन भाई, उस हस्ती को जान लो और फिर उस पर ईमान ले आओ। फिर अल्लाह तबारक व तआला देखें एक आयत से आगे बढ़ ही नहीं सकता बंदा, भाई कैसे बढ़े हम। फिर उस आयत से अभी खत्म ही नहीं हो रही कि भाई उस इसमें बताया कि फिर जब पानी आता है तो ये बाग बनते हैं। नबी करीम सल्लम से किसी ने पूछा कि नबी करीम सल्लम हर इंसान की बुनियाद क्या है, यानी बिना क्या है, किससे बनता है। नबी करीम सल्लम ने कहा हर दुनिया की चीज की जो बिना है वो पानी है, हर चीज पानी से बनती है। आप किसी भी किस्म का कोई फल खा लेना,
وہ پانی نہ اس میں سے کوئی نکلے تو نام آپ دیکھ لیں، ہر ایک چیز میں پانی، اور وہ پانی ایک ہی رنگ کا، اور وہ ہر طرح کے پھلوں کو لگ رہا ہے، اور اس میں سے رنگ برنگے پھل نکل رہے ہیں، سبزیاں نکل رہی ہیں، باغ بن رہے ہیں، اتنے پھل کے میں نام بھی نہیں لے سکتی، اتنی سبزیاں دنیا کی، پاکستان کی سبزیاں کوئی اور طرح کی ہیں، چائنا میں چل جائیں ان کی سبزیاں کوئی اور طرح کی ہیں، ان کے رزق اور طرح کے ہیں، اس قوم کے لحاظ سے جس طرح وہ کھاتے ہیں، ہر ایک قوم کے رزق اس کی طرح کے ہیں جس طرح کا ان کا ایک کلچر ہے، جس طرح وہ کھانا چاہتے ہیں، ہر مختلف طرح کے رزق ہر قوم کو دیے ہوئے ہیں اور بے شمار دیے ہوئے ہیں، کبھی ختم ہی نہیں ہوتے۔ پھر آپ بتائیں کہ جب سے یہ دنیا بنی ہماری پہنچ جو ہے نا جاتی ہے آدم علیہ السلام تک، یہاں تک ہی جاتی ہے نا، یہ بھی غلط ہے۔ تحقیق کرنے والوں نے، چلے اللہ نے انہیں شعور دیا، عقل دی، یہ اللہ ہی دیتا ہے کہ بھئی جان لو آدم علیہ السلام سے کروڑوں سالوں پہلے کی دنیا ہے، پہلے بھی انسان تھے، لیکن ایک اعلیٰ انسان جو صحیح انسان کہلانے کے قابل تھا وہ آدم علیہ السلام تھے، جن سے پیغمبری شروع ہوئی۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب سے یہ دنیا بنی پانی ختم ہوا، اتنا پانی کہ یہ جو بارشیں ہوئی ہیں تنگ آ گئے کہ یار اللہ تعالیٰ پانی روک دے، پانی روک دے۔ مدینہ میں اتنی بارش ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے آ کے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں بارش رک جائے۔ پہلے کہا تھا دعا کریں بارش ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کر دی تو اتنا پانی کہ لوگوں نے کہا دعا کریں بارش رک جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ مدینہ کے اوپر بارش روک دے، جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں کر دے، اور کہتے ہیں کہ مدینہ کے اوپر سے بارش رک گئی تھی اور باقی اس کے ارد گرد ہو رہی تھی۔ سبحان اللہ۔ اور یہاں بھی یہ قدرتیں ہم دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں کہ رحمان پورہ میں بارش ہو رہی ہے، مسلم ٹاؤن میں نہیں ہو رہی، یہ اللہ کی نشانی ہے، ہمیں بھی اللہ دکھا رہا ہے۔ آپ بھی دعا کیا کریں یا اللہ ہم پہ بارش نہ اب یہ برسا، وہاں برسا جہاں اس کی ضرورت ہے۔ اور بارش جب ہوتی ہے نا تو انسانوں کے ایمان دیکھے جاتے ہیں کہ اب لوگ کیا کہتے ہیں، اس کو برا بلا کہتے ہیں، ہائے مصیبت پھر بارش آ گئی، یا یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب اس کو اب وہاں برسا جہاں ضرورت ہے، ہمیں اس کی اب ضرورت نہیں ہے، ہم پہ رحم فرما، اس بارش کو یہاں سے ہٹا دے۔ اس طرح کی باتیں کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہو گیا آیت کے پھر باغ لگتے ہیں، پھر اللہ نے ساتھ ہی ہمیں ہماری اوقات بھی یاد کرا دی، ہمیں تانا بھی دے دیا کہ ما کانا لکم ان تنبتوا شجرہا، تم یہ شجر کبھی نہیں لگا سکتے تھے، تم یہ درخت کبھی نہیں لگا سکتے تھے۔ آپ کو ایک حیرت کی بات بتاؤں کہ باتیں نہ ختم ہی نہیں ہوتی ایک آیت کی بھی، کہ جس طرح یہ درخت ہے نا، یہ درخت جب سے یہ دنیا بنی ہے ایک ایک درخت کی نسل تب سے چل رہی ہے، یہ تب سے اپنی چیزیں بکھیر رہے ہیں دنیا میں اور ان کی نسلیں چلتی ہیں۔ بالکل اسی طرح انسان بھی، ایک انسان ہے نا، وہ جب سے اس دنیا میں اس کی پہلی ماں کوئی آئی، یہ نسل تب سے وہی ایک خاندان کی چل رہی ہے۔ وہ جو رشتے ہمیں ملتے ہیں نا، یہ ہم سے کھوئے ہوئے ہمارے رشتے دار ہی ملتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایک نسل جو چل رہی ہے وہ ایک پوری قوم کھڑی ہوگی، پوری قومیں کھڑی ہوں گی۔ اس لیے کہتے نہیں ہے آپس میں کہ فلاں کی شکل تو اس سے، جب وہ رشتہ دیکھو اس کی تو شکل ملتی ہے، فوراً ہی اللہ منہ سے باتیں نکلوا دیتا ہے کہ بھائی یہ تمہاری ہی پیچھے سے کوئی نسلیں آ رہی ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جب اتنی باتیں تمہیں میں بھی بتا رہا ہوں، تم اپنے ارد گرد بھی دیکھو، تو پھر تم صرف یہ بتا دو کہ آ الہ ما اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی الہ ہے؟ اب خود بتاؤ۔ بل ہم قومی یعدلون، لیکن تم وہ لوگ ہو کہ جو رستے سے بھٹک گئے ہیں نا، وہ صحیح نہیں ہونے والے، ان کے لیے کوئی ہدایت نہیں ہے، اینڈ پہ خود ہی کہہ دیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اگلی پھر سوال، امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسیا وجعل بین البحرین حاجزا الہ ما اللہ بل اکثرهم لا یعلمون۔ اب سنیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں امن، کیا بھلا، جعل الارض، بنایا زمین کو، قرارن، قرارگاہ، ٹکانا، وجعل، اور بنائی، خلالہا، بیچ اس کے، انہارن، نہریں، وجعل، اور بنائے، لہا، رواسیا، اس کے لیے پہاڑ، وجعل بین البحرین حاجزا، اور بنائی درمیان دو دریاؤں کے ایک اوٹ، الہ ما اللہ بل اکثرہم لا یعلمون۔